अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम अली हैदर है और आप देख रहे हैं प्रोग्राम एक पाकिस्तान। इंतखाबात हो गए और हम इंतखाबात के बाद पावर शेयरिंग फार्मूला तय पाना है। इस फार्मूले के ऊपर मुलाकातें जारी हैं, इस फार्मूले के ऊपर बहसो तकरार जारी है, ले दे हो रही है। होगा क्या? इस वक्त पूरी कौम की नजरें सिर्फ और सिर्फ लगी हुई हैं उन इत्तेहादियों पर जो कि मुस्तकबिल में हुकूमत कायम कर सकते हैं। लेकिन वो हुकूमत कायम करने का फॉर्मूला क्या होगा? मुस्लिम लीग नून क्या मांगेगी? पीपल्स पार्टी क्या दे पाएगी? क्या दोनों में ताल्लुकात पहले जैसे हैं? क्योंकि दोनों ने इंतखाबात के दौरान एक दूसरे पर तीर के निश्तर बरसाए हैं। अब आम इंतखाबात हो चुके हैं। यहां पर तहरीक इंसाफ के हिमायत याफ्ता अराकीन की तादाद भी बहुत ज्यादा है, लेकिन वो किसके पलड़े में अपना वजन रखेंगे? और जब ये तमाम जमातें मुस्लिम लीग नून, पीपल्स पार्टी, MQM, जमीयत उलमा इस्लाम, फजलुर रहमान, जब ये साथ मिल बैठेंगी, हुकूमत जब ये बनाना चाहेंगी, तो उसके बाद क्या शक्ल निकलेगी उस हुकूमत की? वो मखलूत हुकूमत क्या होगी? आइए नाज़रीन डिस्कस करते हैं। हमारे सामने इस वक्त नंबर्स मौजूद हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले तो आपको बता देते हैं कि नून लीग पीपल्स पार्टी दो नुकाती मुजव्वज़ा फार्मूला तय पा चुका है आपके सामने, और ये मरहले के दौरान क्या किया जाएगा ये सबसे इंपॉर्टेंट है। पहला मरहला ये है कि वजीर आजम नून लीग का होगा और उसकी मुद्दत 3 साल तक होगी, ये तय पाया गया है। अगले 2 साल का क्या होगा आइए आपको बताता हूं। अगले दूसरे साल में यानी दूसरे मरहले में वजीर आजम पीपल्स पार्टी का होगा, उसकी मुद्दत 2 साल की होगी और पंजाब की वजारत आला का सहरा वो सजेगा मरियम नवाज पर। तो दोस्तों, ये तो आपने देखा कि किस तरह से इन दो बड़ी जमातों ने, जिनको एक अच्छा खासा हैवी मैंडेट मिल गया है, उन्होंने क्या फार्मूला, क्या पावर फार्मूला तश्कील दिया है, किस तरह से उन्होंने इसको डिस्कस किया है। और अभी इस पे अभी मोहर सख्त लगेगी। अभी पार्टी के जो ओहदेदारान हैं, पार्टी के जो बड़े हैं, वो इस पे अपना फैसला सुनाएंगे। कौम को इंतजार है कि क्या इस पे एग्रीमेंट हो जाता है, क्योंकि ये अभी ऐसा प्रपोजल है कि जिस पे बहुत सी बहसो तकरार होनी है, बहुत सा ले दे अभी होना है। अब मैं आपको बताता हूं कि किसके पास कितनी ताकत है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है जानना आपके लिए। कौन अपनी ताकत को सामने रख के, निगोशिएशन टेबल के सामने रख के अपनी बात मनवाने के काबिल हो पाएगा। आइए जनाब, यह है इस वक्त मुस्लिम लीग नून की असेंबली पोजीशन। कौमी असेंबली में इनके पास 75 लोग हैं जो कि लड़के जीत के कौमी असेंबली में पहुंचे हैं। पंजाब असेंबली में 131 है इनकी तादाद। आजाद कौमी असेंबली में ये 5। अब ये 5 कौन है आजाद? ये वो लोग भी हैं कि जिनको नून लीग ने टिकट नहीं दिया, उसके बाद उन्होंने आजाद हैसियत में इलेक्शन लड़ा, या किसी वजह से वो टिकट लेने से महरूम रहे तो उन्होंने आजाद हैसियत में इलेक्शन लड़ा, और उसके बाद उन्होंने फैसला किया कि वो शायद नून लीग का हिस्सा बने। अलबत्ता इस पर भी हम आगे चल के बात करेंगे कि जो आजाद अरकान हैं उनको तोड़ने का सिलसिला किस तरह जारी है, उस पर हम बात करेंगे। आजाद पंजाब असेंबली से है 9। अब इस तादाद के साथ नून लीग के पास ऑफर करने को क्या है, नून लीग किस तरह से जो है वो अपनी बात मनवाएगी, इस पे हम बात करेंगे। थोड़ी ही देर में आपको मैं पीपल्स पार्टी की असेंबली पोजीशन वो भी बताऊंगा, बल्कि वो भी बहुत इंपॉर्टेंट है आपके। बल्कि एक काम करते हैं, आपको दोबारा मैं हमारी जो स्क्रीन है उसकी तरफ लेके चलता हूं और पीपल्स पार्टी की जो असेंबली पोजीशन है कौमी असेंबली में आपको वो बताता हूं। ये देखिए, कौमी असेंबली में पीपल्स पार्टी के 54 नुमाइंदे, 54 लोग कौमी असेंबली में नुमाइंदगी कर रहे होंगे पीपल्स पार्टी की। जबकि पंजाब असेंबली में इस दफा तरक्की की है, ये पीपल्स पार्टी की बहुत अच्छी परफॉर्मेंस है। 2018 के मुकाबले में अपने 10 उम्मीदवारों को वो पंजाब असेंबली में भेजने में कामयाब रही है। तो दोस्तों, ये है वो सूरत हाल कि जिसका अभी हमने जिक्र किया। अब यहां पे सवालात पैदा होते हैं, जो बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। उन सवालात को मद्देनजर रखते हुए इलेक्शन नताइज, मुस्लिम लीग पीपल्स पार्टी से क्या चाहती है, पीपल्स पार्टी मुस्लिम लीग से क्या चाहती है, नून लीग की जो सादा अक्सरियत है उसमें वो क्या ख्वाहिश रख सकती है पीपल्स पार्टी के सामने। मियां साहब तो ख्वाहिश करते रह गए सादा अक्सरियत की, लेकिन उनको सादा अक्सरियत नहीं मिल पाई। लेकिन उसके बरअक्स पीपल्स पार्टी जो आज नून लीग के साथ मिल बैठना चाह रही है, हुकूमत बनाना चाह रही है, वो तो खिलाफ बात कर रही थी। उनका तो बयानिया ही, उनका इलेक्शन बयानिया ही यही था कि जो कुछ किया धरा है वो मियां नवाज शरीफ का किया धरा है। जितना भी मुल्क के अंदर खराबी है, जितनी भी इस वक्त इक्तसादी खराबी है, वो सारी की सारी मियां साहब की वजह से है। बिलावल साहब की एग्रेसिव टोन को देखते हुए लग रहा था कि शायद उनका किसी भी किस्म का इत्तेहाद कायम करने का इरादा ना हो इलेक्शंस के बाद। वो क्या कहते थे ये जरा सुनिए।
آپ کہہ رہے ہیں کہ مجھے اگر نہیں ملتی تو پھر کیا دوبارہ نواز یا شہباز کیبنٹ کا حصہ بن جائیں گے یا اپوزیشن میں بیٹھنا پسند کریں گے؟ جہاں تک ان کا کیبنٹ کا حصہ وہ تو میرے لیے بہت ہی مشکل ہو جائے گا وہ اس لیے کہ جس طریقے سے وہ سیاست کر رہے ہیں یہ وہی پرانے سیاست کر رہے ہیں، وہ نفرت اور تقسیم کے سیاست کر رہے ہیں. یہ پی ڈی ایم بھی نہیں رہے. پی ڈی ایم تو پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ تھا، یہ تو اب آئی جے آئی بنتے جا رہا ہے، یہ جو پی این اے بنتے جا رہا ہے. تو میں اس قسم کی سیاست تو نہیں کر سکتا. اب آ جاتے ہیں ناظرین سوالات کی جانب. دونوں جماعتیں لے دے کی سیاست کر رہی ہیں، دونوں سیاسی جماعتوں کے پاس کچھ آفر کرنے کو ہے، لیکن اگر ڈیڈ لاک ہو گیا تو اس صورت میں کیا آپشن ہوگا؟ اگلا سوال، اگر اتحاد نہ ہو سکا تو سادہ اکثریت کے لیے کیا کچھ کیا جا سکتا ہے؟ کیا پیپلز پارٹی کے سامنے گڑ گڑایا جائے گا؟ اور پیپلز پارٹی اور نون لیگ کی طرف سے وزارت عظمیٰ کا امیدوار کون کون ہے؟ اس پر خواجہ آصف اپنی رائے دے چکے ہیں، ذرا وہ بھی سنیں. فیصلہ تو کر لیا ہے لیکن اس پہ باضابطہ اعلان ہونا ابھی باقی ہے. یہ کشمکش کیوں ہے؟ یہ خاموشی کیوں ہے؟ یہ اعلان کب کیا جائے گا؟ اور سب سے بڑا سوال یہ بھی ہے کہ اگر آپ نے مدت طے کر ہی لی ہے تو یہ بھی بتا دیجئے کہ پہلی مدت کے لیے کون سی سیاسی جماعت کا وزیر اعظم ہوگا اور کون ہوگا. اب پیپلز پارٹی اور نون لیگ میں کون کون سے آئینی عہدے تقسیم کیے جائیں گے، یعنی کیبنٹ کس طرح بنے گی، عہدوں کی بانٹ کس طرح کی جائے گی. اس کے ساتھ ساتھ جو پی ڈی ایم حکومت کا ایک تجربہ پہلے ہو چکا ہے، اس میں الزامات بھی رہے، اس میں ایک دوسرے پہ کیچڑ بھی اچھالا گیا، یہ بیل کیسے مڈھے چڑھے گی؟ یہ سوالات وہ ہیں جو آج ہر پاکستانی کے ذہن میں ہیں. مگر ایک پاکستان کے اس سیگمنٹ کے اندر آپ کو ان تمام سوالات کے جواب مل جائیں گے. ایک سوال یہ بھی ہے کہ سیاسی عدم استحکام بڑھے گا یا تھم جائے گا؟ مشکلات بڑھیں گی یا ختم ہو جائیں گی؟ اور اگر مشکلات رہیں گی تو ان کا حل کیسے نکلے گا؟ اتحادیوں کا ایک ایسا جھرمٹ بننے جا رہا ہے کہ اس میں اب کس طرح سے یہ اتحادی ایک دوسرے کے ساتھ مل بیٹھیں گے. لیکن یہ جاننے کے لیے بہت ضروری ہے ناظرین کہ ان اتحادیوں کا ماضی کیا رہا. ان اتحادیوں نے جب اس سے پہلے 16 ماہ کی حکومت کی تو تب کیا کیا؟ دوستو تب اس کا جو پروڈکٹ ہے، اس کا جو بائی پروڈکٹ وہ یہ نکلا کہ مہنگائی کی شرح میں 13.4% اضافہ ہوا سے بڑھ کر جو ہے یہ 28% ہو گئی. ادارہ شماریات کہتا ہے کہ 16 ماہ میں پیٹرول بجلی میں 100 گنا سے زیادہ اضافہ ہوا. روزنامہ جنگ کی ایک رپورٹ ہے جس کے مطابق اشیاء خورونوش کی قیمتوں میں 200% تک اضافہ ہوتا ہے. ڈالر 182 سے بڑھ کر 299 روپے تک پہنچ جاتا ہے. بجلی کے نرخوں میں 32 روپے 21 پیسے فی یونٹ کا بڑا اضافہ ہوتا ہے. ترسیلات زر میں کمی ہوتی ہے، 13.6% کی کمی ہوتی. تو صورتحال یہ ہے دوستو کہ مستقبل کی صورتحال کیا ہوگی؟ یہ گٹھ جوڑ مستقبل کے ان چیلنجز سے کس طرح سے نبرد آزما ہو پائے گا؟ پوچھیں گے. ہمیں جوائن کیا ہے نون لیگ کے سینئر رہنما مصدق ملک صاحب نے. ڈاکٹر صاحب بہت بہت شکریہ سر کہ آپ نے ہمارے اس پروگرام کے لیے وقت نکالا. آپ ہمیشہ سے ٹائم دیتے رہے ہیں، آپ سے سیکھنے کو بھی بہت کچھ ملتا ہے. لیکن آج ہم آپ سے یہ سیکھنا ہے سر کہ موسٹ لائکلی آپ گورنمنٹ فارم کرنے جا رہے ہیں. The biggest challenge is for you is the financial challenge. یہ تیاری آپ کی پہلے سے ہوگی، I'm sure ہوگی، مگر اتحادی حکومت کے ساتھ رہ کے مشکل معاشی فیصلے کرنے کا آپ کا ایک بڑا تلخ تجربہ رہا ہے. You were unable to do that as you claim. تو سر یہ اب اس مخلوط حکومت کے ساتھ آپ کیسے کر پائیں گے؟ جی بہت شکریہ. پہلے تو آپ کا ابتدائیہ سننے کے بعد مجھے تو ایسے لگا کہ ہم حکومت نہیں بنا پائیں گے. انفیکٹ کوئی بھی حکومت نہیں بنا پائے گا. انفیکٹ اب کچھ کیوس پیدا ہو جائے گا، مجھے ایسا لگا. لیکن ایسا لگا، ایسا تھا نہیں. ایسا ہے نہیں نا. نہیں میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ وہ تھوڑا لگ رہا تھا ایسا کہ یہ بھی نہیں ہو پائے گا اور وہ بھی نہیں ہو پائے گا اور یہ لوگ ان کے ساتھ مل کے کیسے بیٹھیں گے. اور حقیقت یہ ہے کہ یہ سارے پاکستانی ہیں. یہ بات ٹھیک ہے کہ سیاسی جب جوڑ توڑ ہو رہی ہوتی ہے، جب سیاست ہو رہی ہوتی ہے تو ہر پارٹی اپنی ایک بڑی ایکسٹریم پوزیشن لیتی ہے اور پولیٹیکل پوزیشن لیتی ہے. لیکن یہ الیکشن کیمپین میں بھی آپ نے دیکھا کہ کیونکہ الحاق پچھلی دفعہ بھی لیڈ پی ایم ایل این نے کیا تھا تو پی ایم ایل این کی طرف سے کوئی تلخ کلامی نہیں ہوئی اور ہر بات کو بڑی خندہ پیشانی سے اس کا جواب دیا گیا. انفیکٹ میں کئی پروگرامز میں آ کے کہتا رہا کہ بڑے بلاول صاحب کی اپنی لیڈرشپ یا شہری رحمان صاحبہ یا مخدوم ہمارے جو دوست تھے منسٹر آف انڈسٹریز مرتضیٰ صاحب،
یہ تو بڑے انہوں نے سپورٹ کی گورنمنٹ کو اور بڑے سخت فیصلوں میں ساتھ کھڑے رہے, بڑے مشکل فیصلے تھے. اس وجہ سے آبویسلی وہ پنجاب میں انفلٹریٹ کر رہے تھے, تو انہوں نے پنجاب میں زیادہ تر ووٹ یا پی ایم ایل این کا ہے یا اینٹی پی ایم ایل این ہے, تو وہ غالباً اپیل کر رہے تھے اینٹی پی ایم ایل این ووٹ کو. اور میرے خیال میں ہماری پارٹی کے اندر یہ تھوڑی سی انڈرسٹینڈنگ تھی, جس کی وجہ سے آگے سے کوئی بہت زیادہ تلخ بات نہیں ہوئی. اور انہوں نے بھی سیاسی بات کی. تو میرے خیال میں ہمارا جو 16 مہینے کا ایکسپیرینس تھا وہ کافی اچھا تھا, مل بیٹھ کے مصلحت کے ساتھ فیصلہ کرنے کے اور کچھ سخت فیصلے کرنے کے. اس کے جو نتائج جو ابھی آپ بتا رہے تھے, ان دونوں چیزوں کو علیحدہ کر لیتے ہیں, یعنی فیصلہ سازی کو اور نتائج کو, ان دونوں چیزوں کو علیحدہ کر کے پھر بات کرتے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ تو کئی مرتبہ پہلے بھی ہو چکا ہے, اور اس مرتبہ بھی پارٹیز کو ساتھ لے کے چلنا, اس کی کچھ قباحتیں ہیں, کچھ فائدے ہیں. فائدے یہ ہیں کہ اس ملک میں اس وقت بہت زیادہ مرہم رکھنے کی ضرورت ہے, بہت زیادہ پولرائزیشن ہو گئی ہے, لے دے ہو رہی ہے ہر طرف سے. اگر آپ کو اچھی بات بھی کریں یا کوئی اور اچھی بات کرے تو ہم دوسری سمت چلے جاتے ہیں, تو وہ ملک کے لیے تو کچھ اتنا اچھا نہیں ہے. ہمیں پالیسی ڈیبیٹس کرنی چاہیے, پالیسی پہ پوزیشنز لینی چاہیے, لیکن ہم پالیسی تک پہنچ ہی نہیں پاتے. تو یہ جب ایک اتحادی حکومت بنے گی تو ایک اس کا فائدہ یہ ہوگا اضافی, کہ وہ جو عجیب سا ایک بازار بن گیا ہے, وہ اس پہ ٹھنڈ آ جائے گی. کی طرف آپ جائیں دوسری گے طرف سر, اس میں ذرا یہ بھی ایڈ کر دیجیے گا ڈاکٹر دوسری صاحب. طرف جو آپ نے بات کی وہ صحیح تھی, کہ اس میں سخت جب آپ مل کے کنسنسس کے فیصلے کرتے ہیں تو زیادہ تر کنسنسس کے فیصلے بہت زیادہ سخت فیصلے نہیں ہوتے, اس میں ہر ایک کی رائے جو ہے اس کا احترام کرنا پڑتا ہے. تو آپ کی دوسری بات بھی ٹھیک ہے کہ اس میں شاید اتنے سخت اچھا, فیصلے اس دفعہ کا جو پاور شیئرنگ ہمارے فارمولا ہے ڈاکٹر صاحب, وہ جو اب تک سامنے آیا ہے, کہ آپ تصدیق کر سکتے ہیں, تردید بھی کر سکتے ہیں, اسی لیے آپ کی موجودگی کا فائدہ اٹھائیں گے, کہ وہ جو ایک اس میں تقسیم کیا گیا ہے 5 سال کو, کہ 3 سال جو ہے وہ ایک جماعت کا وزیر اعظم, 2 سال کسی ایک جماعت کا وزیر اعظم, اور مریم نواز شریف صاحبہ وزیر اعظم پنجاب ہوں گی. یہ کیا تجویز واقعی زیر غور ہے, دی گئی ہے, کس حد تک یہ پریکٹیکل ہے؟ دیکھیے, اس کو تو ابھی تھوڑی دیر پہلے جو ہماری پارٹی کے رہنما ہیں تارڑ صاحب, وہ ٹیلی ویژن پروگرام میں کہہ چکے ہیں کہ ایسی بات نہیں ہے. بہت سی تجاویز زیر غور ہیں, اور تمام تجاویز جو ہیں وہ سامنے لائی جا رہی ہیں اور ڈسکس ہو رہی ہیں. ابھی اس وقت تک میں آپ کو جو بات بتا سکتا ہوں وہ یہ ہے کہ ابھی تک جتنی بھی گفتگو پیپلز پارٹی کے ساتھ ہوئی ہے, ایم کیو ایم کے ساتھ ہوئی ہے, یا دیگر پارٹیز کے ساتھ ہوئی ہے, وہ بڑی ایک خوشگوار ماحول میں ہوئی ہے. اور میرے خیال میں ہماری پارٹی کی کوشش یہ ہے کہ ہم پرنسپلز طے کر لیں, کیونکہ ہر پارٹی جب اتحاد بنانے جاتی ہے تو وہ اپنی میکسیمل پوزیشن لے کے آگے چلتی ہے. یعنی جس کے پاس 4 سیٹیں ہوں, اگر آپ کو 4 کی ضرورت ہے تو اس کا بھی حق ہے, وہ کہتے کہ پرائم منسٹر مجھے بنا دیں. تو وہ تمام میکسیمل پوزیشنز تو سامنے رکھ دیتے ہیں, اور پھر بیٹھ کے, کیونکہ تمام لوگ کافی جہاں دیدہ آپ کی بھی ایک سیاستدان میکسیمم ہیں. پوزیشن ہوگی سر, وہ کیا ہے؟ آپ کیا کچھ کتنا کچھ دے سکتے ہیں؟ دیکھیے کتنا کچھ دینے کی پوزیشن ہماری براڈلی سپیکنگ, کیونکہ ہم اس وقت ہاؤس کے اندر سب سے بڑی پارٹی ہیں, پارٹی کے طور پہ جو لوگ منتخب ہوئے ہیں اس میں سب سے زیادہ سیٹس ہماری ہیں, تو آبویسلی ہماری پوزیشن یہ ہے کہ ہم آپ کے ساتھ مل کے حکومت بنانا چاہتے ہیں. اور میرے خیال میں ہم یہ چاہیں گے کہ لیڈرشپ پوزیشن وفاقی حکومت میں اس الحاق میں ہماری ہو. لیکن آبویسلی بہت سی ایسی پوزیشنز ہیں, کی پوزیشنز ہیں, جن پہ جن پارٹیز کے جتنا وزن ہوگا اس کے مطابق وہ ضرور کوشش کریں گے کہ ان کو ملے وہ تمام اہم پوزیشنز. ہو سکتا ہے وہ ٹاپ پوزیشنز کے لیے بھی کوشش کریں, اس میں کوئی حرج نہیں ہے. یہ تمام معاملات ایک اچھی سوچ بچار کے بعد اور کچھ وہ جو ہوتے ہیں نا بنیادی عقائد یا پرنسپلز طے کر لینے کے بعد پھر ڈسکشن آسان ہو جاتی. تو مجھے لگتا ہے کہ وہ بنیادی پرنسپلز جو ہیں وہ طے ہو گئے ہیں, بڑے خوشگوار ماحول میں ہو گئے ہیں, اور کچھ ہی دن میں آپ کے سامنے جو ہے فارمولا وہ آ جائے گا. پنجاب میں ویری کلیئرلی ہمیں ابھی اعلان بھی کیا ہے ایک ٹویٹ کے ذریعے, میرے خیال ہے رانا ثناء اللہ صاحب نے بھی کیا ہے اور پھر عطا صاحب نے بھی کیا ہے, کہ ہمارے پاس تقریباً 150 سیٹس ہو چکی ہیں. تو ہمیں جو سمپل میجورٹی کی ضرورت تھی وہ ہمارے پاس اب موجود ہے. تو پنجاب میں ہم حکومت بنائیں گے, اس میں بھی ہمارے جو اتحادی دوست ہیں اگر ہم ان کے ساتھ مل کر چل رہے ہیں تو انہیں بھی ساتھ لے کر چلیں گے. اور سی ایم پنجاب کون ہے ڈاکٹر صاحب؟
देखिए, ये तो कबल अज़ वक्त है, आपने चलें जेर मुझे गौर अच्छा नाम ही लगा बता दें। जिस तरह ऐलान किया। बस वो पार्टी 1-2 दिन में आपके सामने अच्छा, फैसला, कोई ऐसा गैर ठीक ठीक। मुतवक्का अच्छा, फैसला नहीं एक होगा सवाल पे डॉक्टर साहब मेरा पार्टी और की ले लें तरफ सर से। इसमें। अब हम आ जाते हैं आपकी पार्टी मैनिफेस्टोज पे जो ड्यूरिंग द इलेक्शन कैंपेन दिए गए। नाउ दैट यू आर गोइंग टू गेट सिट टुगेदर ऑन ट्रेजरी बेंचेस। अब एक कह रहा है कि प्राइवेटाइजेशन, एक कह रहा है कि नहीं। एक कह रहा है 300 यूनिट बिजली फ्री दूंगा, एक ने अपनी इंतखाबी मुहिम में ऐसा कोई वादा किया नहीं था बिकॉज उसको पता है कि IMF ऐसा करने नहीं देगी। अब दोनों ने अपना अपना मंशूर पूरा भी करना है, आवाम से वादा किया है, उसी वादे पे वोट लेके आए हैं। तो जब आप इकट्ठे बैठेंगे, ये जो क्लैश होगा इसको कैसे मैनेज करेंगे? ये आपका बड़ा अहम सवाल है। देखिए, कई चीज़ें ऐसी हैं जिसमें पॉलिसी पे मुकम्मल इत्तफ़ाक़ राय नहीं होगा, मगर बे ऐसी है, मसलन हमारी पार्टी का मौक़िफ़ ये है कि ये जो हमेशा से सेठों की हुकूमत चलती आई है, जिसमें 3-4 कंपनियाँ हाईजैक करके पूरे मुल्क को ले जाती हैं और तमाम लोग सफ़र करते हैं, इस तरह की इकोनॉमिक पॉलिसी, मुआशी पॉलिसी नहीं बनेगी इस मर्तबा। इस मर्तबा मुआशी पॉलिसी बनेगी उन लड़के-लड़कियों के लिए जो कॉलेजों से, स्कूलों से बाहर निकल रहे हैं, जिनके ज़हन के अंदर एक ख़्वाब है कि हम कारोबार शुरू करें, मगर उनको कारोबार कैसे शुरू करें? उनको कोई एक धेला देने के लिए तो तैयार नहीं है। बैंक्स के पास जाएँ, तो या तो वो डिपॉज़िट इकट्ठा करके दे देते हैं सरकार को ही और दरमियान में पैसे कमा लेते हैं, और या वो बड़े-बड़े सेठों को दे देते हैं। तो इस दफ़ा तजावीज़ जो सामने है वो ये है कि बैंकों को मोटिवेट किया जाए और इंसेंटिवाइज़ किया जाए कि वो स्मॉल टू मीडियम साइज्ड एंटरप्राइज़ेज़ जो हैं उनको बढ़ाएँ और यंग बच्चों को पैसे दें ताकि वो छोटे-छोटे कारोबार शुरू कर सकें। तो ये नहीं जैसे पहले पिछली हुकूमत ने एक पॉलिसी निकाली थी कि 4 या 5 बिलियन डॉलर 100-150 कंपनियों में बाँट दिए थे। वो जिसको टर्फ का लोन कहा था कि खुद हम इंटरनेशनली जाके रेज़ करते हैं कैपिटल 7 टू 8% के ऊपर, जब बाय द टाइम एडमिनिस्टर करते हैं तो वो 11-12% उसकी कीमत हो गई होती है और लोगों को, सेठों को आपने 1% पे दे दिया और 100 सेठों को दे दिया। तो इसका क्या फ़ायदा हुआ? तो वो जो ट्रेडिशनल है कि हाँ, 100-150 साल में इकोनॉमी ट्रिकल डाउन करेगी, मेरे ख्याल में इकोनॉमी ऊपर से हम उनको भी फैसिलिटेट करेंगे, लेकिन जो बुनियादी थ्रस्ट है, वो ये है कि छोटे जो कारोबार हैं, जो नौजवान बच्चे-बच्चियाँ जो कॉलेजों से निकल रहे हैं और हमारे यहाँ बहुत बड़ी तादाद में लोग आ रहे हैं मार्केट प्लेस में, तो उनके लिए कर्ज़ा जात फराहम किए जाएँगे, उनके लिए नए कारोबार बनाए जाएँगे और इसमें किसी भी पार्टी का मेरे ख्याल में इख्तलाफ नहीं होगा। सिमिलरली दूसरा जो हमारा थ्रस्ट है, ये मैं आपको पीएमएलएन के नुकात जी। आपके सामने पेश कर रहा हूँ, जिस पे मुझे लगता है कोई इख्तलाफ नहीं होगा। जो दूसरी बात है वो ये है कि हमारा एग्रीकल्चर जो है, हमारी बहुत बड़ी एम्प्लॉयमेंट एग्रीकल्चर में है, मगर जीडीपी की कंट्रीब्यूशन बड़ी नहीं है। उसकी वजह ये है कि हम कोई वैल्यू एडेड चीज़ें नहीं करते। वही बस 2-3 फसलें हैं, वो साल में 2 दफ़ा निकलती हैं, यील्ड उनकी कम है, यानी हमारे हमसाया ममालिक जो हैं वो दुगनी-तिगनी यील्ड ले रहे हैं या 1 एकड़ में यानी वो दुगनी फसल उगा लेते हैं या तिगनी फसल उगा लेते हैं। तो इन चीज़ों के ऊपर फ़ोकस करके जो हमारे किसान हैं, उनको कर्ज़े भी दिए जाएँगे, उनको सपोर्ट किया जाएगा लेज़र लेवलिंग लेकिन के ज़रिए डॉक्टर और साहब, ये टनल बहुत फार्मिंग बहुत फार्मिंग के बहुत ज़रिए। अच्छी बातें हैं और ये बड़ी हौसला अफजा बातें हैं, लेकिन ये आप हमारे एक न्यूज के प्लेटफॉर्म पे आप तशरीफ पहले भी ला चुके थे और आपको याद होगा ट्रांसमिशन के दौरान ये सवाल आपसे बार बार किया गया था कि इस सब के लिए चाहिए पैसे। पैसे बढ़ाने का तरीका है मजीद कर्ज दिया जाए या फिर आप आवाम पे टैक्स का बोझ डालें। आपने जो टैक्स का टारगेट रखा हुआ है उस पर भी क्वेश्चंस हैं, बट वो जब तक आप टैक्स नेट नहीं बढ़ाएंगे सर, जिसका इरादा शायद पहले भी बहुत दफा किया जा चुका है, लेकिन हमेशा हुकूमत किसी न किसी माफिया के आगे सर झुका देती है। अब आप इत्तेहादी गवर्नमेंट में है, सख्त डिसीजन आप ले नहीं सकते हैं, तो सर ये आपका रेवेन्यू स्ट्रीम जो है वो क्या है, वो कहां से आएंगे पैसे? एक तो बात ये है कि आपके पास जो एग्जिस्टिंग पैसे हैं, उनकी एलोकेशन आपको ठीक करनी है। दोनों चीज़ें आपकी सही हैं। ये नहीं मैं कह रहा हूँ कि हमें टैक्स नेट नहीं बढ़ाना है, लेकिन ये जो 400 बिलियन डॉलर हमने दे दिए थे 100 सेठों को, ये कहाँ से आए थे? या हमारी पीएचडीपी में जो पैसे होते हैं, जो मैं समझता हूँ बहुत ज़्यादा नहीं होते, लेकिन जो पीएचडी में पैसे हैं, उनकी एलोकेशन एक ख़ास तर्ज से होती है, तो सवाल ये उठता है कि किसी दूसरे तर्ज से क्यों नहीं हो सकती? ये तीसरा जो मैंने नुक्ता आपके सामने रखा है कि बैंक हैं, वो आपकी तनख्वाह आती है, वो डिपॉज़िट लेते हैं आपसे, उस डिपॉज़िट के ऊपर वो पैसे बनाते हैं। तो सवाल ये पैदा होता है कि अगर वो एक डिस्ट्रिक्ट में, एक ज़िला में अगर वो ले रहे हैं डिपॉज़िट्स, तो उस ज़िला के अंदर जो बच्चे-बच्चियाँ हैं, उनको वो छोटे-छोटे लोन्स क्यों नहीं देते?
تو اگر ان کو انسینٹیوائز کیا جائے کہ بجائے اس کے کہ آپ وہ سارے لوگوں کا ڈپازٹ لے کے اپنی ہی سرکار کو واپس دے دیں وہ پیسے، تو اس کے بجائے اگر ایک خاص پرسنٹیج جو ہے آپ چھوٹے کاروباری حلقے جو ہیں بچیوں میں بانٹیں اور ہم آپ کو انسینٹیوز دیں گے، تو پھر اس سے کیوں نہیں اسی پیسے سے جو ڈپازٹس میں جاتا ہے کاروبار شروع ہو جائیں گے۔ بالکل اسی طرح ایگریکلچر کے اندر آپ کو پتا ہے کہ ہمارے ہاں فروٹس جو ہوتے ہیں وہ گل سڑ جاتے ہیں، آپ نے دیکھا ہوگا تقریباً 1/3 ہماری جو پیرشبل گڈز ہیں، خوبانی ہے یا آڑو ہیں یا وہ کیا وہ جو چیریز ہیں، وہ مارکیٹ تک پہنچتی ہی نہیں ہیں، یا زمین پہ رل جاتی ہیں یا سڑ جاتی ہیں۔ تو یہ شہباز شریف صاحب کا اور نواز شریف صاحب کا بالکل ایک مصمم ارادہ ہے کہ اسی ہر ڈسٹرکٹ کے اندر چھوٹے چھوٹے ایگریکلچرل ویلیو ایڈڈ کارخانے لگائے جائیں جو ایکسپورٹ بھی کیے جا سکیں۔ اگر آپ اس کی پلپ بنا لیں، اگر آپ اس کا جیم بنا لیں، اگر آپ اس کے جوس بنا لیں تو آپ ایکسپورٹ کر سکتے ہیں، آپ کی ایکسپورٹ بھی بڑھے گی، آپ کی ایک ایکویٹیبل ترقی بھی ہوگی پورے ملک میں، اور آپ کا کسان بھی جو ہے وہ خوشحال ہوگا۔ تو یہ میں نے آپ کو تیسری جو تھرسٹ بڑی ہے وہ آئی ٹی کی ہے، جس میں کو بہت زیادہ پیسوں کی بھی ضرورت نہیں وہ تو آپ ہے، نے جس چیز کی آپ کے پاس ضرورت ہے ہنر ہے، آپ کے پاس سروسز ہیں جو کہ ڈیفینیٹلی آپ کل کو نہیں ایکسپورٹ ہنر بھی کر نہیں سکتے ہیں۔ میں آپ کو بتاتا ہوں علی حیدر صاحب، ہنر میں سمجھتا ہوں کہ اس کو اسٹرینگتھن کرنے کی ضرورت ہے، وہ ہنر جس کی ہمیں ضرورت ہے وہ نہیں ہے، یہ مت ہے۔ اچھا مجھے ایسا لگتا ہے کہ سرکار تقریباً 1,00,000 بچے انٹینس بوٹ کیمپس کے ذریعے، چاہے ہمیں باہر سے ٹرینرز لانے پڑیں، انٹینس بوٹ کیمپس کے ذریعے ان بچوں کو ٹرین کرے، مشین لرننگ میں، ڈیپ لرننگ میں، ان چیزوں میں جس میں اب مستقبل ہے، پوری دنیا اس طرف جا رہی ہے۔ ٹھیک ہے، تو ان چیزوں میں ٹریننگ جو ہے وہ آپ بے چلیں شک مفت کریں، ڈاکٹر بلکہ صاحب مجھ سے یہ پوچھے تو میں بہت کہوں گا ان اچھی بچوں چیزیں کو بے ہیں، شک پیسے بھی تھوڑے تھے۔ آئی مسٹ سے کہ اللہ کرے ایسا ہی ہو جس طرح ہم چاہ رہے ہیں، اس کے لیے جو بھی رکاوٹیں ہیں وہ دور ہو جائے۔ بہت بہت شکریہ ڈاکٹر مصدق ملک صاحب کہ آپ نے ہمارے پروگرام کے لیے وقت نکالا۔ دوستو ایک پاکستان میں ابھی وقت ہوا ہے وقفے کا، وقفے کے بعد آپ کو بتائیں گے کہ پی ٹی آئی کی حکمت عملی کیا، کیوں اس نے اپنے پتے سینے سے لگا رکھے ہیں، آخر وہ کون سی چال ہے جو چلنے کے لیے بےتاب ہے، اس وقفے کے بعد۔ بریک کے بعد حاضر ہیں۔ ہم نے ذکر کیا کہ نون لیگ، پیپلز پارٹی اور دیگر جماعتیں مل کے حکومت بنانے کی خواہش رکھتی ہیں، لیکن ایک اور جماعت ہے جس کی حمایت یافتہ امیدواروں نے میدان مارا ہے اور اب تک کا سب سے زیادہ نمبر سکور کیا ہے۔ وہ کیا سوچ رہے ہیں؟ تحریک انصاف کے حمایت یافتہ اراکین کی تعداد ہے 93۔ یہ آزاد امیدوار کامیاب ہوئے ہیں، اب یہ کریں گے کیا؟ یہ کوئی اپنی حکمت عملی لے کر آئیں گے؟ کیا یہ کوئی آزاد اراکین کا گروپ بنائیں گے؟ سوال یہ بھی اٹھتا ہے کہ یا کسی کے پلڑے میں اپنا وزن رکھ دیں گے؟ وہ تمام جماعتیں ابھی بھی موجود ہیں ناظرین جو کہ آفر کر رہی ہیں کہ تحریک انصاف ان کے ساتھ شمولیت اختیار کرے۔ تو ان سوالات کا جواب بھی ہم ساتھ ساتھ لیں گے ناظرین۔ اب ان کا جھکاؤ کس طرف ہے، یہ بھی ایک سوال۔ اس وقت اسمبلی کے اندر 2 جماعتیں ایسی موجود ہیں ناظرین جو کہ تھوڑی دیر میں آپ کے سامنے ریویل کریں گے کہ جن سے ایک ممکنہ اتحاد پاکستان تحریک انصاف کر سکتی ہے۔ اور ان آزاد اراکین کی قانونی حیثیت کیا ہے؟ کیا ان کو اپنی پارٹی کا سمبل یعنی اپنی پارٹی کی شناخت مل سکتی ہے؟ اس کے ساتھ ساتھ پی ٹی آئی کے جو مزید پارٹی اراکین ہیں جن کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ وہ کسی بھی وقت اپنی جماعت کو خیر آباد کہہ سکتے ہیں۔ وسیم قادر کا نام سامنے لے لیجئے، یہ صاحب حلف لے چکے تھے الیکشن سے 2-3 دن پہلے، وعدہ کر چکے تھے کہ یہ چھوڑنے کا اندیشہ بھی نہیں رکھتے، مگر بعد میں ان کی تصویر مریم صاحبہ کے ساتھ نظر آئی۔ اب پی ٹی آئی کے یہ فاتح امیدوار ایک ایسا پکا ہوا پھل ہے کہ جس پہ ہر کسی کی نظریں ہیں۔ مسلم لیگ نون بھی اس پھل کو توڑنا چاہتی ہے، پیپلز پارٹی بھی اس پھل کو کھانا چاہتی ہے۔ کیا یہ کسی کے جھولی میں جا کے گریں گے یا پھر یہ اپنے درخت اور اپنی جڑ کے ساتھ چمٹے رہیں گے؟ یہ بھی ایک سوال ہے۔ اب دوستو ہوتا کیا ہے؟ عدالتی کارروائی کا سامنا ہے۔ تحریک انصاف کی جو صورتحال اگر ہم اس کو ڈسکس کریں، ان کے حلف نامے تک ان کو جمع کروانے پڑ رہے، اتنی بے یقینی ہے کہ پارٹی کے لیڈران ان ممبران سے حلف نامے مانگ رہے ہیں۔ اس وقت وہ جماعتیں جو کے لیے سہارا بن سکتی ہیں ان میں صف اول میں موجود ہے اس وقت مجلس وحدت المسلمین۔ اب مجلس وحدت المسلمین جو ہے یہ جماعت ممکنہ اتحاد تو کر سکتی ہے، لیکن یہاں پہ سوال یہ ہے کہ اس اتحاد کو کرنے کے بعد کیا پی ٹی آئی اپنی وہ مخصوص نشستیں جو کہ اس وقت اس کے پاس اویلیبل نہیں ہے کیا وہ حاصل کر پائے گی؟ اور ایک اور اہم سوال ہے ناظرین کہ خیبر پختونخوا کے اندر
हुकूमत जो बनने जा रही है उसके खदोखाल क्या होंगे। सबसे सिंगेस्ट लार्जेस्ट पार्टी है पीटीआई, खैबर पख्तूनख्वा के अंदर मैदान मारा है वहां पे उससे, तो वहां पे वो हुकूमत कायम कर पाएगी या नहीं कर पाएगी। अब हम आपको दिखाते हैं, अब बताते हैं नाज़रीन कि तहरीक इंसाफ के जो हिमायत याफ्ता आज़ाद उम्मीदवार हैं उनकी तादाद क्या है, वो किस किस तरह से असम्बली में पहुंचे हैं। नाज़रीन, तहरीक इंसाफ के कौमी असम्बली में उम्मीदवार जो पहुंचे हैं वो है 93 इनकी तादाद है। पंजाब असम्बली में है 113, ये एक बहुत बड़ी तादाद है आज़ाद उम्मीदवारों की जो पंजाब असम्बली में पहुंची है। खैबर पख्तूनख्वा में जो है वो इनकी तादाद है 79। अब हुकूमत साजी में पीटीआई आज़ाद उम्मीदवार जो हैं उनकी हिमायत का फैसला कौन करेगा और किस तरह से इनका लाहे अमल तश्कील पाया जाएगा, इस हवाले से बैरिस्टर गौहर ने क्या कहा, उन्होंने क्या फैसला दिया, उनका लाहे अमल क्या है, ये सुनिए। अब नाज़रीन, कानूनी तकाजे, पहला तकाजा यह है कि इनका अपना निशान होना चाहिए, नहीं है, लेकिन इनको किसी रजिस्टर्ड सियासी जमात में शमूलियत इख्तियार है। वो इख्तियार इस्तेमाल करने की सूरत में क्या इनको मखसूस नशिस्तें मिलेंगी, ये भी एक सवाल है। अब अक्सरियती जमातें जो है पीपल्स पार्टी और नून लीग, क्या वो तहरीक इंसाफ के लिए काबिल कबूल है? जब ये सवाल किया गया बैरिस्टर गौहर से, उन्होंने क्या जवाब दिया, ये भी सुनिए। नाज़रीन, अब हम यहां पे कुछ और सवालात उठाएंगे। एक सवाल तो ये है कि तहरीक इंसाफ की हिकमत अमली क्या है, अभी तक किसी को नहीं पता। मजलिस वहदतुल मुस्लिमीन जो कि तहरीक इंसाफ का सहारा बन सकती है, क्या वाकई तहरीक इंसाफ उसको सहारा बनाना चाहती है, ये भी सुनिए। जहाँ तक वहदतुल मुस्लिमीन की बात है, उनके साथ हमारा था कि मजहबी जुमात होने के नाते हमने उनसे ये कमिट किया था कि उनके कुछ लीडर अगर इलेक्शन लड़ेंगे तो हम उनको कंटेस्ट नहीं करेंगे और हमारे कैंडिडेट उनके मुकाबले में नहीं होंगे, तो वो हमें सपोर्ट करते हैं। वो सीटें हमारी हैं, उनकी सीट भी हमारी है, हमारी सीट भी उन्हीं की है। लेकिन एक चीज जो कि तहरीक इंसाफ का खासा है वो ये कि वो एजुटेशन की सियासत करना जानते हैं, तजुर्बा रखते हैं। तो क्या माजी की तरह तहरीक इंसाफ सड़कों पर आएगी, एहतजाज भी करेगी? नाज़रीन, इतने ज्यादा सवालात एक न्यूज की टीम ने आपके सामने रख दिए, लेकिन अब आप भी सोच रहे होंगे, आपके ज़हन में सवालात होंगे कि अब आखिर होगा क्या। अब जो रुकन आजाद हैसियत मुंतखब हुआ है, क्या वो किसी जमात में शामिल हो सकेगा, और अगर होता है तो क्या उसके सामने कोई रुकावट होगी? लेट्स से वो अपोजिशन या हुकूमत में से किसी एक के साथ शामिल होना चाहता है, तो ऐसी सूरत में तहरीक इंसाफ क्या उसको रोक पाएगी? नाज़रीन, क्या तहरीक इंसाफ अपनी मखसूस नशिस्तों को बचा पाएगी या फिर उसको इनकी कुर्बानी देना पड़ेगी? जमात इस्लामी भी मैदान में है, क्या जमात इस्लामी तहरीक इंसाफ के लिए ऑप्शन है? और खैबर पख्तूनख्वा में वजीर आला कौन होगा? बहुत से उम्मीदवार हैं, अली अमीन गंडापुर का नाम सामने आया, चंद एक और का नाम सामने आया, लेकिन अभी तक किसी के हवाले से ऑथेंटिकली बात नहीं हुई है। आगे बढ़ते हैं नाज़रीन कि तहरीक इंसाफ जिन नशिस्तों पर कामयाबी की दावेदार है, क्या वो अपना वजूद उस असम्बली में बरकरार रख पाएगी? इसका मतलब यह है कि क्या अपने आजाद उम्मीदवारों की टोली को, जो कि इस वक्त किसी भी पार्टी की बैनर के नीचे नहीं है, क्या उनको समेट पाएगी? और अगर ऐसा हो पाता है तो किस शक्ल में? क्या हुकूमत में आने के बाद वो ऐसा कर पाएगी या फिर अपोजिशन बेंचेस पे बैठ के वो ऐसा कर पाएगी? और अगर हुकूमत बना लेती है तहरीक इंसाफ तो कहां कहां बना पाएगी? खैबर पख्तूनख्वा में तो बहुत ऑब्वियस लग रहा है, लेकिन क्या सेंटर में कोई एक चांस है? अगर हम नंबरों को इधर उधर घुमा भी दे, अगर हम एक मैथ्स की कैलकुलेशन कर भी ले, तो क्या तब भी इम्कान है कि तहरीक इंसाफ अपनी हुकूमत बना पाएगी और तहरीक इंसाफ अपने इन आजाद उम्मीदवारों को किसी और जमात में शामिल होने से रोक पाएगी? अगर रोक पाएगी, किस तरह? अदालती कार्रवाई? क्या कानून में गुंजाइश है कि एक ऐसी जमात कि जिसके पास अपना निशान तक नहीं था, उसके उम्मीदवार आजाद हैसियत में लड़े, तो क्या उनको कोई कानूनी रुकावट है कि वो किसी और के साथ मिले या ना मिले? इस सिलसिले में क्या कहा गया? बैरिस्टर गौहर से पूछा गया जब सवाल, तो क्या कहा, ये सुनिए। अब अपनी शनाख्त को बरकरार रखने का मामला है, यहां पर पार्टी की अपनी बका का मामला है। इस सिलसिले में सीनियर सहाफी, इस सिलसिले में रऊफ हसन साहब ने क्या कहा, वो सुनिए। हमारे पास ट्राइब्यूनल्स में जाने का ऑप्शन है, हमारे पास कोर्ट्स ऑफ लॉ में जाने का ऑप्शन है। हम इन तमाम ऑप्शंस को एक्सरसाइज करेंगे। इसके अलावा हमारे पास सुपीरियर कोर्ट्स में भी जाने का ऑप्शन मौजूद है, वो भी हम एक्सरसाइज करेंगे।
ان تمام سوالوں کے جوابات لیں گے. ہمارے ساتھ پاکستان تحریک انصاف کے رہنما سینیٹر ہمایوں محمد صاحب ہیں. بہت بہت شکریہ سینیٹر صاحب کہ آپ نے ہمارے پروگرام کے لیے وقت نکالا. سینیٹر صاحب, تحریک انصاف کی آئندہ کی حکمت عملی کیا ہے؟ ابھی تک کچھ پتہ نہیں لگ پایا, کوئی بات نہیں ہو رہی ہے, آپ اپنے کارڈ شو نہیں کر رہے ہیں کہ آخر آپ چاہتے کیا ہیں, کیونکہ ادھر تو گورنمنٹ فارمیشن پہ بات ہو رہی, ادھر تو عہدے بڑھ چکے ہیں. شاید یہ بھی کل تک پتہ چل جائے کہ وزیر اعظم کون ہوگا. آپ بتائیے گا سینیٹر صاحب کہ آپ کی جماعت نے کیا سوچ رکھا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں, سب سے پہلے تو تحریک انصاف وہ کہتے ہیں نا, دیکھیے گی کہ اونٹ کس کروٹ بیٹھتا ہے, ٹھیک ہے, کیونکہ آپ کے ڈیسیجن بیس کرتے ہیں کہ آپ کی سٹرینتھ کیا ہے. اگر فرض کرے میرے پاس ٹوٹل 50 لیٹر پیٹرول ہے اور میں جانا چاہتا ہوں یہاں سے کراچی, تو میں تو نہیں پہنچ سکتا, تو پھر میں کہوں گا کہ یار میں پڑاؤ ڈالوں گا لاہور میں جب تک میرے پاس اور پیٹرول نہیں آ جاتا. تو اس لحاظ سے ہم نے دیکھنا ہوگا کہ ابھی یہ جو ہم لوگوں نے کوئی 30-35 ایسے حلقے ہیں جن کے اوپر ہم لوگوں نے کہا ہوا ہے کہ یہ فارم 45 کے تحت یہ ہمارے حلقے ہیں یا ہم اس میں جیتے ہیں اور وہ ہم سے چھینے جا رہے ہیں, تو وہ اس پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کیا ہے. اس کے بعد پھر ہم ڈیسائیڈ کر سکیں گے کہ ہم نے جانا کس طرف ہے. لیکن دیکھیں, آپ جو کہہ رہے ہیں نا کہ لوگ چھوڑ کے جا رہے ہیں, میں آپ کو ایک چیز بتاتا ہوں. اگر فرض کریں میں اپنا پالیٹکس میں دیکھنا چاہتا ہوں, تو میں نے دیکھنا ہوگا کہ آج کل پالیٹکس میں کیا ہو رہا ہے, اور دیکھنا ہوگا فیوچر میں پالیٹکس میں کیا ہونے والا ہے. آپ نے وہ پریڈکشن, آپ نے اس کو پروجیکشن کرنی ہے. وہ اس طریقے سے کہ جو نئے ووٹرز آ رہے ہیں, جو ینگسٹرز آ رہے ہیں, جنہوں نے ایکچولی پاکستان تحریک انصاف کو جتوایا ہے, اس میں میرا اور کسی اور کا کمال نہیں ہے, اس میں اس ینگسٹر کا کمال ہے جو اس کو شعور دینے والا جیل میں بیٹھا ہوا ہے, جن کی سوچ بدلنے والا جیل میں بیٹھا ہوا ہے. ان لوگوں کی سوچ کیا ہے؟ ان لوگوں کی سوچ یہ ہے کہ اس ملک کے لیے کون صحیح آدمی ہے, کون سچی بات کرتا ہے, کون کھری بات کرتا ہے, کون ایماندار ہے, کون نڈر ہے, کون بزدل ہے, کون بھاگنے والا ہے, کون ڈیل کرنے والا ہے, کس کے پلیٹلیٹ گرتے ہیں, کون جیل کے اندر بھی ایکسرسائز کر کے اپنے آپ کو حاشاش بشاش رکھتا ہے, اور وہاں پہ جیل میں بجائے چوں چوں کرنے کے وہ تفسیر قرآن پڑھتا ہے. وہ اس تفسیر قرآن میں ان ینگسٹرز کے لیے وہ آیات ڈھونڈتا ہے, ان کی ترجمے ڈھونڈتا ہے جو ان کو انسپائر کرے, اور ان کو کہتا ہے کہ یار جب وہ جاتا ہے کوہسار, تو وہاں جا کے کہتا ہے کہ میں کوہسار کے لیے یونیورسٹی بناؤں گا, اور کوئی اور بندہ جب کوہسار جاتا ہے وہ کہتا ہے کہ میں آپ کے دائیں سے بھی سڑک جاؤں گا, آپ کے بائیں سے بھی سڑک کروں گا, اور آپ کے ارد گرد بھی سڑک کر لوں گا. تو ہر ایک کی سوچ فرق ہوتی ہے. تو اب اگر کسی نے پاکستان تحریک انصاف کو چھوڑنا ہے تو وہ یہ دیکھ لے کہ جہانگیر ترین نے آج اپنی صدارت چھوڑ دی اور پارٹی چھوڑ دی, پالیٹکس چھوڑ دی. کیوں؟ اس نے عمران خان کو چھوڑا تھا, پالیٹکس نے اس کو چھوڑ دی. پرویز خٹک نے عمران خان کو چھوڑا تھا, پرویز خٹک نے کہا تھا عمران خان کی پی ٹی آئی کو میں توڑ دوں گا. پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں نے جو ووٹر تھے, سپورٹرز ہیں, آپ پیٹرول کا انتظار کرتے رہے, لیکن ایک بس کھڑی ہوئی ہے جو کہ بھر بھر کے آپ کے جو ہے نا سواریاں وہ لے جائے گی. سوال یہ ہے کہ آپ انتظار کر رہے ہیں کہ اگلے حلقوں کا پتہ چل جائے ہمیں, ویری گڈ. لیکن دوسرا سوال یہ بھی ہے کہ جو آپ کے آلریڈی ادھر ادھر تتر کی کوشش میں ہیں یا پھر دیگر جماعتیں ان کو لے جائیں گی, ان کا آپ کیا کریں گے؟ اور یہ بتائیے گا سر کہ آپ کا اتحاد وہ کس سے ہے؟ کیا مجلس وحدت المسلمین سے ہوگا؟ اور اگر اس سلسلے میں آپ مخصوص نشستیں کھوتے ہیں تو پھر کیا جماعت اسلامی بھی آپشن ہے؟ اس طرح ہے کہ میرا نہیں خیال کہ اگر انہوں نے لسٹ دی ہوئی ہے, انہوں نے تو اپنے لحاظ سے لسٹ دی تھی نا, انہوں نے تو لسٹ ریوائز بھی ہو جاتی ہے, لسٹ ریوائز تو دوبارہ ہو سکتی ہے, وہ تو کوئی مسئلہ ہونا نہیں چاہیے. اگر انہوں نے لسٹ نہیں دی تھی, ان کا دماغ میں نہیں تھا کیا تھا, اب اگر انہوں نے پروپورشنلی فرض کرے پاکستان تحریک انصاف ان کے اندر ضم ہو جاتی ہے, تو ان کے پروپورشن کے لحاظ سے ان کی نئی لسٹ آ جائے گی, ان کی لسٹ ریوائز نہیں ہوگی, نئی لسٹ آ جائے گی. میرا نہیں خیال اس میں کیا. لیکن یہ قانونی پہلو جو ہے نا, یہ میرے جیسے سادے لوگ جو ہے نا, جو قانون کو اتنا نہیں سمجھتے, ہم نہیں بتا سکتے. لیکن میرے خیال میں there is a one way and another way, there are other options جو ہو سکتی ہیں, لیکن کوئی نہ کوئی آپشن ہو سکتی ہے. جو بھی آپشن ہوگی نا پہلے سے بہت بہتر ہوگی اور بہت زبردست ہوگی. انشاءاللہ تعالی ہم ہر لحاظ سے وہ ٹھیک ہو جائیں گے, تو فکر نہ کریں. اچھا سینیٹر صاحب, آپ ماضی میں احتجاج بھی کر چکے ہوئے ہیں کہ اب کی بار بھی آپ ایسے ہی سڑکوں پر نکلیں گے, کیونکہ آپ کے یہ بھی خاصہ ہے آپ کی جماعت کا کہ آپ ایسی باتوں پہ احتجاج کرنے باہر نکل آیا کرتے. دیکھیں, میرا نہیں خیال کہ ہم احتجاج کی طرف جانے چھوڑ رہے ہیں, لیکن ہم اپنے حق کو کسی کو لینے نہیں دیں گے. اور میں تو یہاں سوال ایک پوچھوں گا, میرا ایک سوال بنتا ہے, چیف جسٹس, آنریبل چیف جسٹس آف پاکستان
जस्टिस फाइज ईसा साहब से। मेरा सवाल बनता है उनसे, और सवाल है, सादा सा सवाल है कि चीफ जस्टिस साहब, आपको पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इंट्रा पार्टी इलेक्शंस में बहुत सारी बेज़ाब्तियां नजर आई थी, जिसकी बेसिस पे आपने हमसे हमारे बल्ले का निशान ले लिया। तो चीफ जस्टिस साहब, क्या आपको इस इलेक्शन में कोई बेज़ाब्तियां नजर आ रही हैं? अगर नजर नहीं आ रही तो ठीक है, कोई मसला नहीं है, लेकिन अगर नजर आ रही है तो आप खामोश क्यों हैं? आप उस पे सुओ मोटो क्यों नहीं ले रहे? क्योंकि ये सवाल है, सुओ मोटो जो है वो हमारे शो में तो नहीं लेना जज साहब ने। आपको अदालत का दरवाजा खटखटाना पड़ेगा। आप जाएं अदालत में, कौन रोकता है आपको? इस तरह है, स्टेप वाइज होते हैं ना, हर एक चीज स्टेप वाइज होती है ना। हमने पहले इलेक्शन कमीशन जाना है, इलेक्शन कमीशन के बाद हमने ट्रिब्यूनल जाना है, ट्रिब्यूनल के बाद हमने हाई कोर्ट जाना, हाई कोर्ट के बाद हम सुप्रीम कोर्ट जाएंगे, तो वो स्टेप वाइज है। लेकिन अब सवाल ये उठता है कि इस स्टेप वाइज में कितना टाइम जाया होगा। अगर फर्ज करें, मैं सवाल उठाता हूँ कि जब हम ये सारी चीजें कर ले और हमें हर जगह से, या लेट्स से ट्रिब्यूनल से हमें नहीं मिलता, और उसके बाद हम हाई कोर्ट जाते हैं, हाई कोर्ट से हमें नहीं मिलता, और जब चीफ जस्टिस साहब के सामने जाते हैं तो वो देखते हैं कि यार इसमें तो वाकई बेज़ाब्तियां थी, और वो इसको रिवर्स कर देते, तो उसका अजाला कौन करेगा? देखिए, बात चीजें होती है जो मुल्क के लिए इन जनरली इंपॉर्टेंट होती है, उसके लिए जब आप 12 बजे अच्छा ये बताएं सेनेटर साहब, ठीक है, ये बताइएगा, आप हुकूमत बनाने का भी ऐलान कर रहे हैं, हुकूमत कैसे बनाएंगे? नून लीग पीपल्स पार्टी से आप इत्तेहाद करना नहीं चाहते, कर नहीं सकते, नंबर्स आपके पास पूरे हैं नहीं, तो फिर क्या ये सिर्फ बयानबाजी है? देखिए, उन्होंने, अगर आप उसको कर ले, होता यह है कि जब आप लोग ना, या जब ज्यादातर लोग जो होते हैं, जब वो एक बयान सुनते हैं तो वो उसका एक पोर्शन उठा के सुन लेते हैं, और बाकी पोर्शन को या पता नहीं वो एक्सेप्ट नहीं कर पाते या क्या है। बयान ये था कि फॉर्म 45 के तहत हमारे 170 हमारी सीटें हैं, उन 170 सीटों के बेसिस पे हम हुकूमत बना सकते हैं, पंजाब में भी, केपी में भी, और फेडरल में भी, ठीक है। लेकिन इसके साथ बाद में भी बयान आया था कि जिस जगह पे ये कहा गया है कि हमारी सीटें ली गई हैं, तो अगर वो हमें वापस नहीं गई तो हम लोग अपोजिशन में बैठेंगे अगर वो ना कर सके। यहाँ पे मैं एक छोटी सी बात कर देता हूँ। मैं एक्सपेक्ट करता हूँ बिलावल भुट्टो साहब से, कि जो कहते हैं कि मैं एक नई सोच के साथ जाना चाहता हूँ, तो मैं समझता हूँ कि बिलावल भुट्टो एक ऐसी स्टेज पर है अपने पॉलिटिक्स के बड़े इनिशियल स्टेजेस में, और उनकी एक लंबा सफर है, तो यहाँ पे वो अपनी सोच बदल दे और वो कह दे कि हम लोग ये खरीदो फरोख्त वाली सियासत नहीं करेंगे। वो कह दे कि हम उस पार्टी के साथ नहीं मिलेंगे जो खरीदो फरोख्त करती है। वो कह दें कि जिनका जो हक है वो हो जाए। वो अपने आप को बदल देंगे, अपनी डेस्टिनेशन बदल देंगे सिर्फ अपनी सोच बदलने से। और मैं समझता हूं कि अगर वो पुरानी सियासत नहीं करना चाहते, दिस इज द एंगल ही शुड टेक, और मैं उससे एक्सपेक्ट करता हूं कि वो ये कर लेगा। नहीं तो अगर वो ऐसा कर ले सेनेटर साहब, उनसे फिर इत्तेहाद मुमकिन है आपका? देखिए, इत्तेहाद मुमकिन नहीं हो सकता। वो भी वक्त की बात है, पहले वो करे, हमें पता चले कि क्या है। क्योंकि एज ऑफ टुडे, आज के दिन तक हमारे लिहाज से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी वाज द मेन फ्रंट रनर जिन्होंने हमारा ये हशर किया है। वो पीडीएम के हिस्सा थे, और बकौल उनके कि उन्होंने इनिशिएट किया था। तो हमारा तो गम और गुस्सा उनके खिलाफ भी है। तो हम इस वक्त तक पॉलिटिकली हम नहीं सोच सकते उनसे। तो उनको बाज ऐसी वो स्टेप्स लेने चाहिए, रेवोल्यूशनरी स्टेप्स लेने चाहिए, जो उनको अपनी पार्टी में और बाकी पॉलिटिकल पार्टी से मुनफरिद कर दे। वो अपने सारे लोगों को कह दे कि हर वो शख्स जो उनके पॉलिटिकल पार्टी में था और वो उस हल्के में था जहां पे पीटीआई हारी और पीटीआई समझती है वो जीती है, वो भी अपने फॉर्म 45 लेकर चले जाए उधर कि हाँ जी ये पीटीआई का हल्का था, ये पीएमएलएन का हल्का नहीं था। तो फिर मैं मानूं कि हाँ यार ये आदमी वाकई फर्क है, ये अपने ये पुरानी ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया सेनेटर साहब, आपने हमारे इस प्रोग्राम के लिए वक्त निकाला। हम यहाँ पर एक वक्फा लेंगे नाज़रीन, और वक्फे के बाद हाजिर होंगे। ब्रेक के बाद हाजिर नाज़रीन, आज एक और खबर जंगल की आग की तरह फैल गई और बहुत ही सरप्राइजिंग खबर थी। ये जहांगीर तरीन को क्या हुआ? वो सियासत से अचानक से किनारा कश क्यों हो गए? आईपीपी के सरबराह ने पार्टी छोड़ दी, सियासत छोड़ दी। आम इंतखाबात ने पार्टी को शिकस्त क्या हुई? उन्होंने तो दिल ही हार गए, दिल बर्दाश्ता हो गए नाज़रीन। अलीम खान, नौन चौधरी के अलावा पूरी पार्टी का सफाया हो चुका है।
جہانگیر ترین خود NA-148 NA-155 لودھرا سے ہار چکے۔ ناظرین یہ کیوں ہوا؟ آخر کیا وجہ ہے کہ جہانگیر ترین اپنی ساکھ برقرار نہ رکھ سکے؟ جہانگیر ترین نے 8 جون 2023 کو استحکام پاکستان پارٹی شروع کی تھی ناظرین، اس کی بنیاد رکھی تھی۔ جہانگیر ترین نے جب اس پارٹی کا آغاز کیا تو اس وقت کافی پر اعتماد تھے، ان کو لگتا تھا یہ پارٹی PTI میں ڈنٹ ڈالنے میں کامیاب ہو گئی ہے اور یہ عوامی مینڈیٹ بھی حاصل کر لے گی۔ ایک نئی سیاسی پارٹی استحکام ان پارٹی کی بنیاد رکھنے آئے۔ ہمارا ملک اس وقت ایک نازک دور سے گزر رہا ہے۔ ہمیں نئی جماعت بنانے کی ضرورت کیوں پیش آئی؟ سیاست میں آنے سے لے کر اب تک میرا صرف ایک ہی مقصد رہا ہے کہ ملک کی ترقی میں اپنا حصہ ڈالوں۔ جی ہاں ناظرین، تحریک انصاف سے جو لوگ باغی ہوئے، جو لوگ ناراض ہوئے اور صف اول کی قیادت جو باغی ہوئی، ان کو رستہ نظر آیا IPP کا۔ IPP کو انہوں نے امید کی طرح دیکھا۔ علیم خان، عامر کیانی، عمران اسماعیل، فردوس حاشی کاوان، یہ بڑے بڑے نام، چوہان، سردار تنویر الیاس، یہ سب IPP کی جھولی میں جا کے بیٹھ گئے۔ فیاض الحسن چوہان، اون چودھری، محمود مولوی، مراد راس جیسے بڑے بڑے تحریک انصاف کے بڑے بڑے سیاسی رہنما، انہوں نے بھی تحریک IPP کے ساتھ جو ہے وہ سفر کرنا مناسب سمجھا۔ ناظرین سوالات یہاں پر کیا پیدا ہوتے ہیں؟ سوالات یہ پیدا ہوتے ہیں کہ IPP استحکام پاکستان پارٹی کو صرف 9 مہینے کے بعد اتنا بڑا دھچکا لگ گیا کہ پارٹی کا سربراہ ہی پارٹی چھوڑ گیا۔ استحکام پارٹی میں بھی مجھے ایک عدم استحکام کی جھلک دکھائی دی ہے۔ جو جماعت کے صدر ہیں انہوں نے یہ حکم صادر فرمایا کہ جو ان کے مشیر ہیں اون چودھری صاحب اور نعمان لنگڑیال صاحب فی الفور مستعفی ہو جائیں، اور جو پیٹرن ان چیف ہیں انہوں نے حکم دیا ہے کہ وہ اپنا کام جاری رکھیں۔ تو لگتا ہے استحکام بھی عدم استحکام کا شکار ہونے جا رہی ہے۔ سوال یہ بھی ہے کہ اس جماعت کا کیا ہوگا جس کا سربراہ اس جماعت کو بیچ راہ چھوڑ کے چلا گیا؟ ایک ہی ہار سے اتنا دل برداشتہ ہوا کہ سیاست ہی چھوڑ دی۔ کیا ہوگا اس جماعت کا؟ کیا پارٹی کے صدر جو ہے علیم خان وہ تن تنہا اس نومولود پارٹی کی پرورش کر پائیں گے؟ کیا استحکام پاکستان پارٹی یہ کسی بڑی سیاسی جماعت میں ضم ہو جائے گی؟ یہ ایسے سوالات ہیں ناظرین کہ جس سے اس پارٹی کے مستقبل پر ایک سوالیہ نشان لگا دیا۔ یہ ایک ایسی جماعت ہے جو کہ جب اس کا آغاز ہوا تو پاکستان تحریک انصاف کے بڑے بڑے نام اس کا حصہ تھے، لیکن پھر آہستہ آہستہ وہ خاموش ہو گئے۔ انہوں نے خاموشی اختیار کر لی اور اس کا کوئی جواب بھی IPP کے پاس نہیں تھا۔ اس کے بعد وقت آیا الیکشنز کا۔ الیکشنز کے دوران کوئی بڑی کیمپین بھی یہ جماعت نہ چلا سکی۔ الیکشنز کے دوران بڑے بڑے جلسے نہ کر سکی۔ الیکشنز کے دوران بڑی بڑی بیٹھکیں نہ لگا سکی۔ کوئی سیاسی جوڑ توڑ کی خبر بھی اس جماعت سے نہ آ سکی۔ پھر ہم نے یہ دیکھا کہ وہ لوگ جو اس کے ساتھ شامل ہوئے تھے وہ اپنی پارٹی پر تنقید کرنے لگے، اپنی پارٹی پر برسنے لگے، اور پھر آ گیا پولنگ کا دن، پھر آ گیا انتخابات کا دن۔ لگ یہ رہا تھا کہ اس نومولود پارٹی میں شاید کہیں نہ کہیں سے ہوا بھری گئی ہو جو کہ اب جا کے اپنا لوہا منوا لے، لیکن یہ بھی نہ ہو سکا اور اس پارٹی کے امیدواروں نے کوئی خاص خواہ کامیابی یا پرفارمنس نہ دکھائی۔ تب سوال یہاں پر یہ ہے ناظرین کہ یہ پارٹی، یہ جماعت کس طرح سے سروائیو کر پائے گی؟ اس کا وجود کسی اور جماعت میں ضم ہو کر رہ جائے گا یا یہ اپنا وجود برقرار رکھتے ہوئے نئی قیادت کے ساتھ، نئے جوش و جذبے کے ساتھ میدان میں اترے گی؟ اس کا مستقبل اس کے اپنے محافظوں کے ہاتھ میں ہے، لیکن کیا کہیں کہ جو صف اول کا محافظ تھا وہی اس کو بیچ منجدار میں چھوڑ کے چلا گیا۔ ناظرین اس پر اب PTI کا رد عمل کیا ہے؟ اس پر دیگر جماعتوں کا رد عمل کیا ہے؟ کیا اس طرح سے بنائی گئی جماعتیں جو کہ اپنے آپ میں وجود میں نہ آئیں بلکہ ایک حادثے کا نتیجہ ہوں، ان کا مستقبل کیا ہوتا ہے؟ کیا یہ جماعت آئندہ کے لیے عبرت کا نشان بنے گی یا یہ جماعت آئندہ کے لیے سیکھ کا باعث بنے گی؟ کیا اس سے دیگر سیاسی جماعتیں اور دیگر سیاسی رہنما سیکھ پائیں گے کہ اس طرح کی جماعتیں جو کسی حادثے کا نتیجہ ہوں وہ چل نہیں پاتی ہیں؟ اس طرح کی جماعتوں کی عوامی قبولیت جو ہے وہ بہت ضروری ہوتی ہے۔ انتخابات کے قریب ایک جماعت کا بنایا جانا شاید یہ غلطی تھی، اس جماعت کا عوام میں نہ جانا، عوام کے دلوں میں گھر نہ کر پانا شاید یہ غلطی تھی۔ اس جماعت کے حوالے شبات تو پہلے سے تھے ہی،
لیکن جس طرح سے اس کی قیادت نے بیچ منجدار اس جماعت کو چھوڑا ہے، اب وہ شکوک جو ہے وہ یقین میں بدلتے جا رہے ہیں۔ اس کے ساتھ ہی ناظرین، ہمارا یہ پروگرام یہاں پر ختم ہوتا ہے۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔